أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة عنكبوت کے کل سات رکوع ہیں. پہلا رکوع جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن مجید کے اہم ترین مقامات میں سے ہے, خاص طور پر دعوت اور تحریک اور اللہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کی جد و جہد میں جو مسائل درپیش ہوتے ہیں کارکنوں کو, اس دور میں جب کہ پرسیکیوشن ہو, ستایا جا رہا ہو, مشکلات آ رہی ہوں, قربانیاں دینی پڑیں, تو اس کے جتنے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں ان سب کا بہت ہی جامع جو بیان ہے اور رہنمائی ہے وہ اس رکوع میں آ چکی ہے. اسی لیے میں نے اس پر زیادہ وقت صرف کیا ہے کہ جو عام طور پہ دورہ ترجمہ قرآن کے درمیان اتنا وقت جو نہیں لگایا جا سکتا. تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا میں تذکرہ کرتا رہا ہوں جو چند دنوں سے, اس کا جو پانچواں حصہ ہے اس کا پہلا سبق جو ہے وہ اسی سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع پر مشتمل ہے, اور یہ اس حصے کا یوں سمجھیے کہ بمنزلہ فاتحہ ہے اس حصے کے لیے. اب جو بقیہ چھ رکوع ہیں ان میں تین میں انباء الرسل کا معاملہ آ رہا ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ یہاں جو انباء الرسل آ رہے ہیں تو بیچ بیچ میں خاص طور پر یہی جو مسئلہ ہے بیک گراؤنڈ میں جو مسلمانوں کے مسائل درپیش ہیں, اور جو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی جن مسائل سے دوچار ہیں, اور جو کچھ کے کشاکش جو ہے مکے میں ہو رہی ہے اہل کفر اور اہل ایمان کے مابین, تو اس کے یوں سمجھیے بٹوین دی لائنز وقفے وقفے سے اس کی طرف بھی اشارے ہیں. پھر جو بقیہ تین رکوع رہ جائیں گے ان تین رکوعوں میں دو لڑیاں ہیں جو بٹی ہوئی ہیں. ایک لڑی میں خطاب ہے مشرکین عرب کی طرف, اور ایک لڑی میں جو اہل ایمان تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے, جو ان مشکلات سے دو چار تھے, وہاں بھی پھر گن کر دس ہدایات ان کو دی گئی ہیں. لیکن وہاں یہی ہے کہ وہ بٹی ہوئی ہونے کی وجہ سے لڑیاں, وہ کٹا پھٹا معاملہ ہوگا جیسے کہ سورہ بقرہ میں آپ کو بتا چکا ہوں یا سورہ نساء میں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ, اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف, فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا, تو رہا ان کے مابین وہ ایک ہزار برس سے صرف پچاس برس کم, ساڑھے نو سو برس. حضرت نوح کا ذکر کتنی مرتبہ آ چکا ہے, لیکن یہ بات پہلے کبھی نہیں کہی گئی. یہاں کیوں کہی گئی کہ اے مسلمانوں تم ابھی پریشان ہو گئے ہو, ابھی تو ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں, اور جیسے کہ سورہ انعام میں آیا تھا اے نبی اگر آپ کو یہ جھٹلا رہے ہیں, وہیں یکذبو کا فقط کذب رسل من قبلک, تو آپ سے پہلے ہمارے رسول تھے انہوں نے صبر کیا. ذرا یاد کیجئے کہ ہمارے بندے نوح نے صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ساڑھے نو سو برس تک صبر کیا. تو اے مسلمانوں تم سوچو تم ابھی سے گھبرا گئے ہو, یہ موجے پریشان خاطر کو پیغام لبے ساحل نے دیا ہے دور وصالِ بحر کبھی, تو موجوں میں گھبرا بھی گئی. فاخذہم الطوفان وهم ظالمون, تو اس کی قوم کو حضرت نوح کی قوم کو آ پکڑا طوفان نے اور وہ ظالم تھے گناہگار تھے. فانجیناہ واصحاب السفینۃ, تو ہم نے بچا لیا اس کو یعنی حضرت نوح کو اور کشتی والوں کو. وجعلناها آیۃ للعالمین, اور اسے ہم نے بنا دیا تمام جہانوں کے لیے, تمام جہان والوں کے لیے ایک نشانی. وابراہیم, اور ہم نے بھیجا ابراہیم کو اس قال لقوم ہی, جبکہ اس نے کہا اپنی قوم سے اعبدوا اللہ واتقوه, اللہ کی بندگی اختیار کرو اور اس کا تقوی اختیار کرو. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سب اگر علم رکھتے ہو. انما تعبدون من دون اللہ اوثانا, یہ جن کو تم پوج رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر یہ تو صرف کوئی بت ہیں, ان کے تھان ہیں جو تم نے بنا لیے ہیں. وہ تخلقون افقا, اور تم نے جھوٹ موٹ گھڑا ہوا ہے, یہ اس کی کوئی بنیاد نہیں, کوئی سند نہیں نہ عقل میں اور نہ ہی کسی اللہ کی اتاری ہوئی کتاب میں. ان الذین تعبدون من دون اللہ لا یملکون لکم رزقا, یہ لوگ جنہیں تم پوجتے ہو اللہ کے سوا وہ تمہیں رزق نہیں دینے کا اختیار رکھتے. فابتغوا عند اللہ الرزق, تو رزق تلاش کرو اللہ کے پاس, اللہ سے مانگو رزق, اللہ سے اپنی مشکل کشائی کی درخواست کرو, اللہ سے اپنی حاجت روائی کے لیے دعا کرو. وعبدوہ, اور اس کی بندگی کرو. واشکروا لہ, اور اس کا شکر ادا کرو. الیہ ترجعون, یقیناً اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے. اب یہ ذکر حضرت ابراہیم کا کر طویل جو ہے ایک جملہ معترضہ آ رہا ہے کہ رخ موڑ دیا گیا ہے اس وقت جو کشاکش ہو رہی تھی حضور کے اور مشرکین مکہ کے درمیان, اب ذکر اس کا ہو رہا ہے. وہ تکذبوا, گویا کہ اب خطاب ہو رہا ہے اہل مکہ سے,
और अगर तुम झुटला रहे हो फकत कज़्ज़ब उमम मिन क़ब्लिकुम, तो देखो तुमसे पहले बहुत सी कौमों ने झुटलाया। वमा अला रसूल इल्ला बलागुल मुबीन, और हमारे रसूल पर मोहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जिम्मेदारी नहीं है सिवाय वाज़ेह तौर पर और साफ साफ पहुंचा देने के। अवलम यरो कैफा युब्दिल्लाहुल खल्क सुम्मा युईदुहु, क्या वो देखते नहीं है कैसे अल्लाह ताला तख्लीक पहली मरतबा करता है फिर वो दोबारा भी करेगा। इन ज़ालिका अल्लाह यसीर, और ये अल्लाह ताला पर बहुत आसान है। कुल सीरू फिल अर्द फंदुरू, और तो इनसे कहिए कि जरा घूमो फिरो जमीन में और देखो कैफा बदाल खल्क, कैसे अल्लाह ताला पहले तख्लीक किया है उसने खल्क को। सुम्म अल्लाह युनशिउ नशअतल आखिरा, फिर अल्लाह उठाएगा या उठाता है, दुनिया में भी हो रहा है कि खेती जो है वो खत्म हो गई, फिर अगली फिर फसल आ गई, फिर फसल आ गई, तो ये तो एक साइकिल चल रहा है। और फिर एक अल्लाह ताला दूसरी मरतबा तुम्हें इसी तरह उठा देगा। नशत आखरा जो है आखरत की, जो तुम्हें उठाना है वो अल्लाह के इख्तियार में है। इन अल्लाह अला कुल शैइन क़दीर, यकीन अल्लाह हर शय पर कादिर है। युअज़्ज़िबु मन यशा व यरहमु मन यशा, वो जिसको चाहता है अजाब देता है देगा और जिसको चाहेगा रहम फरमाएगा। व इलैहि तुक़लबून, और उसी की तरफ तुम लौटा दिए जाओगे। वमा अंतुम बिमुजज़ीरा फिल अर्द, और तुम उसे शिकस्त नहीं दे सकते जमीन में। वला फिस समा, ना आसमान में, ना जमीन में कहीं भाग कर ना आसमान में कहीं भाग कर अल्लाह को आजिज़ कर सकते हो। वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन वलीय्यिन वला नसीर, नहीं है कोई तुम्हारा अल्लाह के सिवा ना हिमायत, यानी अल्लाह के वरे या अल्लाह के मुकाबले में। ये दून का लफ्ज़ बहुत से मानी देता है अरबी जबान में, देखना होता है किस कॉन्टेक्स में क्या मानी है। इस कॉन्टेक्स में अल्लाह के मुकाबले में तुम्हारा कोई ना वली होगा ना नसीर होगा, ना कोई हिमायती ना मददगार। वल्लज़ीन कफरु बिआयातिल्लाहि वलिक़ाइहि, और जिन लोगों ने कुफ्र किया अल्लाह की आयात का और उससे मुलाकात का इनकार किया, उलाइका यायसू मिन रहमती, ये वो लोग हैं जो मेरी रहमत से मायूस हो चुके हैं। वह उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए तो दर्दनाक अजाब है। यहां ये जुमला मुतरदा खत्म हुआ, और अब फिर हजरत इब्राहिम का तस्करा आ रहा है। फमा काना जवाब कौम ही, तो नहीं था कोई जवाब हजरत इब्राहिम की कौम का, इल्ला कालू, सिवाय इसके कि उन्होंने कहा उख्तलू हो और हर्रकू हो, इस इब्राहिम को कत्ल कर दो या इसे जला दो। फंजाहुल्लाहु मिनन्नार, तो अल्लाह ताला ने उन्हें निजात दी आग से। इन फिज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन युमिनून, और यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान रखते हैं। वकाल इन्नम अत्तखज़्तुम मिन दुनिल्लाहि औसानन मवद्दता बैनकुम फिल हयातिद दुनिया, अब यह है जो बहुत अहम जो बात है जो कही है उन्होंने। और उन्होंने कहा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि देखो तुमने जो ये अल्लाह के सिवा बुत बना रखे हैं, इन्हें पूजते हो, ये भी तुम भी जानते हो कि इनके पास कुछ नहीं है, तुम भी जानते हो कि इनको कोई इख्तियार हासिल नहीं है, तुम भी अवागे हो चुके मेरे मुतदब्बे करने के नतीजे में, तुम आगाह हो चुके हो कि ये तुम्हारी हिमाकत है, लेकिन तुम क्यों चिमटे हुए हो। मवद्दता बैनकुम फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में तुम्हारी बाहमी मोहब्बतें जो है वो चिमटा रही हैं। अब क्या करें, हमारी कौम है, हमारी बिरादरी है, हमारा खानदान है, वो सब यही कर रहा है। मैं अगर छोड़ दूंगा तो मैं आउटकास्ट हो जाऊंगा, मैं तो निकल जाऊंगा फिर बिरादरी से, अकेला आदमी कैसा रहे। ये चीजें हैं कि जो इंसान को फिर जमा कर रखती हैं। जैसे असबियत का जिक्र आया था पिछली सूरत में कि अब असबियत नहीं होनी चाहिए, इसी तरीके से ये असबियत ही नहीं बल्कि ये कि जितने भी रिश्तेदारियां हैं, दोस्तियां हैं, कारोबार हैं, ये मामला जो है कि हक तुम पर मुनकशिफ हो चुका है, तुम जान चुके हो कि ये सिर्फ कोई शय नहीं है, ये तुम कर रहे थे तुम्हारे आबाव अजदाद ने जो रस्में डाली हुई हैं, और तुम्हें मैंने मुतनब्बे कर दिया है, तुमने अपने जियो में झांक कर देख लिया है, अपने गरीबान में झांक कर देख लिया है, और तुम पर यह बात मुनकशिफ हो चुकी है कि जो मैं कह रहा हूं वो ठीक है, फिर भी तुम जो चिमटे हुए हो अपने इस निजाम के साथ, तो उसका सबब सिर्फ एक है। वकाल इन्नम अत्तखज़्तुम मिन दुनिल्लाहि औसानन मवद्दता बैनकुम फिल हयातिद दुनिया, तुम्हारी बाहमी मोहब्बतें जो है दुनिया की जिंदगी में वो तुम्हें चिमटाए रहती हैं। यही मामला है इस दुनिया में, जब कोई तहरीक उठती है अल्लाह के दीन के काम करने के लिए और बहुत मुखलिस लोग उसमें शामिल होते हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं। फर्ज कीजिए किसी शख्स को गलती हो गई, कोई गलत रुख मुड़ गई तहरीक, अब वो तहरीक जो है वो काफी अरसे के बाद उसके असरात जाहिर हुए, उसके नताइज जो है लोगों के सामने आ रहे हैं, महसूस भी हो जाता है कि ये वाकई हम किसी गलत रास्ते पर आ गए हैं, लेकिन ये कि फिर वो एक असबियत जमाती ऐसी पैदा हो जाती है कि सब कुछ मानने के बावजूद फिर उस जमात को छोड़ने को तैयार नहीं। हमारी दोस्तियां हैं, हमारी रिश्तेदारियां हैं, हमारे कारोबारी ताल्लुकात हैं, या ये कि कुछ लोगों के तो अपने मफादात भी उसमें शामिल हो जाते हैं, इसलिए कि कुछ अरसे के बाद हर जमात जो है वो एक फिरका बन जाती है। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत के लिए जो है वो तीन चीजों का बंदोबस्त किया है खत्म नबूवत के खला को पुर करने के लिए। नबूवत खत्म हो गई मोहम्मद रसूलुल्लाह पर, तो जो खला पैदा हुआ वो तीन चीजों से पुर हुआ। नंबर एक, कुरान की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने ले लिया, जबकि ना तौरात कर लिया था ना इंजील कर लिया था।
نمبر دو ہر صدی میں مجددین کے اٹھانے کا اہتمام کر لیا، ایسے لوگ اٹھاتے رہے، نبی تو نہیں ہوں گے، وہی نہیں آئے گی، لیکن وہ دین کو تازہ کریں گے، دین کی حقیقی تعلیمات جو لوگ بھول چکے ہوں گے دوبارہ یاد دلائیں گے، دین کی اصل حقائق کی طرف متوجہ کریں گے۔ اور تیسرا یہ کہ ایک جماعت ضرور قائم رہے گی حق پر، لا تزال فی امتی طائفۃ القائمین علی الحق۔ اب ہوتا کیا ہے، ایک صدی میں کوئی ایک مجدد اٹھا، اس نے ایک محنت کی، کوشش کی، جدوجہد کی، کچھ لوگ اس کے گرد آ گئے، جمع ہو گئے، عوان و انصار ہو گئے، وہ ایک جماعت بن گئے، لیکن یہ کہ اگلی نسل میں کیا ہوگا، یہ لوگ جو آئے تھے اس کے ساتھ، یہ تو آئے تھے فیس ویلیو پر اس کو قبول کرنے کے، یہ دعوت صحیح ہے، لیکن ان کی اولاد اب اس لیے چمٹ رہی ہے کہ ہمارے والد تھے اس جماعت میں، اب یہ عصبیت کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ تیسری نسل میں آ کر پھر یہ ہو جاتا ہے، اتنے عرصے میں اس جماعت کا ایک حلقہ بن گیا، اس کے آپس کے دوستیاں ہیں، تعلقات ہیں، لین دین بھی ہے، رشتہ داریاں بھی ہو گئی ہیں، لہذا وہ ایک فرقے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اب اس فرقے کے ساتھ چمٹ کر لوگ رہتے ہیں، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کسی اور کو اٹھاتا ہے، اور پھر کوئی اللہ کا بندہ جو ہے اسی کام کو اثر نو شروع کرتا ہے، یہی ہوتا آیا ہے، اسی لیے ہر صدی میں مجددین، اس لیے کہ تیسری نسل میں آ کر دعوت جو ہے وہ لازماً اس کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے کہ حضور نے بھی فرمایا خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین میری امت کا دور تو ہے میرا اپنا دور، پھر وہ جو میرے بعد ہیں اور پھر وہ جو ان کے بعد ہیں، تو تین نسلوں کو آپ نے خیر قرار دیا ہے، اس کے بعد ظاہر بات ہے زوال آیا ہے، ہمارے ہاں بھی آیا ہے، جب حضور کی قائم کی ہوئی جماعت میں زوال آ گیا تو اور کون ہوگا بڑا سے بڑا شخص کے جس کی قائم کی ہوئی کسی جماعت میں زوال نہ آئے، تو یہ تو چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ہر شخص کو ہر وقت دیکھنا چاہیے کہ آج کے دور میں دین کا وہ کام کس کے حوالے اللہ نے کیا ہے، کس کو توفیق دی ہے جو صحیح طریقے پر اس کام کو کر رہا ہے، اور اس کا ساتھ دینا چاہیے، کسی جماعتی عصبیت جس طرح کسی قبائلی عصبیت کے اندر مبتلا نہیں ہونا چاہیے، ایسے ہی کسی جماعتی عصبیت میں بھی مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہے وہ اہم بات جو یہاں آئی ہے، قال انما اتخذتم من دون الله اوثانا الموده بينكم في الحياه الدنيا ثم يوم القيامه يكفر بعضكم بعضا ببعضن، پھر قیامت کے تم ایک دوسرے کا انکار کرو گے، تم ابھی تو بڑی دوستیاں ہیں، بڑا گٹھ جوڑ ہے، وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، تم میں سے بعض دوسرے کو بعض دوسروں کو لعنت کریں گے، وَمَا بَعْكُمُ النَّارُ، اور تم سب کا ٹھکانہ ہوگی آگ، وَمَا لَكُمْ مِن نَاصِرِينَ، اور نہیں ہوگا کوئی تمہارے لیے مدد کرنے والے۔ فَآمَنَ لَهُ لُوطٌ، تو حضرت لوط ایمان لے آئے حضرت ابراہیم پر، وہ ان کے بھتیجے تھے، وقال انی مہاجر اللہ ربی، اور حضرت ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہا ہوں، وہ اپنا ملک چھوڑ کر چلے آئے شام کی طرف۔ قرآن مجید میں کہیں بھی پھر اس کے بعد یہ تذکرہ نہیں ملتا کہ ان کی قوم کا کیا حشر ہوا، پیچھے ان کو ہلاک کیا گیا کیا ہوا، واللہ عالم۔ انہ هو العزیز الحکیم، یقینا اللہ تعالیٰ زبردست ہے حکمت والا، ووہبنا لہ اسحاق و یعقوب، اور ہم نے اسے اسحاق جیسا بیٹا دیا، یعقوب جیسا پوتا دیا، وجعلنا فی ذریته النبوۃ والکتاب، اور پھر ہم نے اسی کی نسل میں اسی کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی۔ یہ نوٹ کر لیجئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد کوئی نبی کوئی رسول اس دنیا میں ان کی نسل سے باہر نہیں آیا، لیکن یہ کہ ان کی نسل کہاں کہاں پھیلی ہے یہ ہم نہیں جانتے، حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسحاق ان کی نسل کتنی تھی کہاں کہاں گئی ہے، جو تورات نے تو محفوظ رکھا ہے صرف یعقوب کو، اس لیے کہ بنی اسرائیل کیونکہ یہ لوگ ہیں اس اپنی نسلی وہ جو بات تھی اس کے حوالے سے، حضرت یعقوب کے بارے میں تو ساری چیزیں موجود ہیں، اور حضرت اسحاق کی کوئی اور بیٹا بھی تھا کہ نہیں تھا، عیسو تھا مثلا، تو وہ عیسو کہاں ہے، اس کی اولاد کہاں گئی، اس طرح بنی قطورہ کئی بیٹے تھے حضرت ابراہیم کے حضرت قطورہ سے، تو ان میں سے صرف ایک کا ہمیں تذکرہ ملتا ہے، اور وہ ہے حضرت شعیب جس نسل میں آئے ہیں مدین کی اولاد، باقی کہاں گئے۔ تو اسی طریقے سے یہ کہ یہ در حقیقت یہ اولاد ابراہیم کہاں کہاں پھیلی ہے، جیسے کہ میرا گمان ہے کہ ہندوستان میں بھی آئی ہے، صرف یہ کہ ہو سکتا ہے کہ حضرت اسحاق کی اولاد میں سے عیسو کی اولاد آئی ہو اور وہ یہاں پر آباد ہوئی ہو، لیکن یہ کہ ان کا تعلق بھی، یہ خاص طور پر برہمن طبقہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسی طریقے سے ابراہیم کی نسل سے ہے، برہمن ابراہیم سے تعلق رکھنے والا برہمن، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ لفظی جو ہے اس کے مناسبت موجود ہے، واللہ عالم، یقین سے ہم نہیں کہہ سکتے، الا یہ کہ کوئی شخص ہسٹری کا اس کو اپنا ریسرچ کا موضوع بنائے، بڑا عالم ہو، وہ لائبریریاں جو ہیں کھنگالے اور پرانی تاریخیں دیکھے، شاید۔ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، ہم نے اسی کی نسل میں اسی کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی، طویل عرصے تک وہ نبوت و کتاب آتی رہی حضرت یعقوب کی اولاد میں، پھر آخری نبوت و رسالت حضرت اسماعیل کی اولاد میں۔ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے اسے اجر جو ہے دنیا میں بھی عطا فرمایا، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ،
اور یقیناً وہ آخرت میں ہمارے بڑے نیک بندوں میں سے ہیں. ولوطن, اور ہم نے لوط کو بھیجا, اس قال لقوم ہی انکم لتاتون الفاحشہ, جب انہوں نے کہا اپنی قوم سے, یہ جو قوم کہا گیا مجازن, حقیقتاً وہ قوم ان کی نہیں تھی, حضرت لوط جو ہے وہ تو بھیجے گئے ہیں ان شہروں کی طرف, یہی ایک استثناء ہے, ورنہ ہر قوم کی طرف رسول اسی کی امت اسی میں سے بھیجا گیا. لیکن چونکہ حضرت ابراہیم کے بعد کوئی رسول کسی اور قوم میں ہو نہیں سکتا, اس لیے عمورہ اور صدوم کی بستیوں میں جو بھیجے گئے وہ حضرت لوط ہیں, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں. انکم لتاتون الفاحشۃ, تم لوگ بڑی بے حیائی کا ارتکاب کر رہے ہو, ما سبقکم بہا من احد من العالمین, تمام جہان والوں میں کسی قوم نے تم سے پہلے یہ حرکت نہیں کی. اینکم لتاتون الرجال, کیا تم مردوں کی طرف آتے ہو اپنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے, وتقطعون السبیل, اور راستہ مارتے ہو, یعنی فطرت کا راستہ تو یہ ہے, اولاد ہوتی ہے تو ہوتی ہے مرد اور عورت کے ملاپ سے, تم نے جو راستہ اختیار کیا تو گویا کہ اس فطرت کی راہ کو تم کاٹ رہے ہو. وتاتون فی نادی کو ملمن کر, اور تم اپنی مجلسوں میں یہ اس کا ارتکاب کرتے ہو, یہ ان کی بے حیائی کی اور ڈھٹائی کی انتہا ہو گئی تھی. فما کانا جواب قوم ہی, تو نہیں تھا جواب اس کی قوم کا کوئی, اللہ ان قالو, سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا, ائتنا بعذاب اللہ ان کنت من الصادقین, اے لوط اگر سچے ہو تو اللہ کا عذاب لے آؤ. قال رب انصرنی علی القوم المفسدین, تو انہوں نے حضرت لوط نے دعا کی, پروردگار میری مدد فرما ان مفسدوں کے خلاف. ولما جات رسلنا ابراہیم بالبشرا, اور جب ہمارے جو ایلچی تھے یعنی وہ جو فرشتے آئے تھے انسانی شکل میں ابراہیم کے پاس بشرا لے کر, بشارت لے کر حضرت اسحاق کی ولادت کی, قالوا انا مهلكوا اهل هذه القريه, انہوں نے کہا کہ ہم ہلاک کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں ان بستی والوں کو, ان اہلھا کانوا ظالمین, یقیناً اس کے جو بستی والے جو ہیں اس بستی کے لوگ رہنے والے وہ بڑے ظالم ہیں گناہگار ہیں. قال ان فیھا لوطا, حضرت ابراہیم نے کہا اس میں تو لوط بھی تو ہے اسی بستی کے اندر. قالوا نحن اعلم بمن فیھا, انہوں نے کہا ہمیں خوب معلوم ہے کہ کون کون ہے اس میں, لَنُنَجِّيَنَّهُ أَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ, ہم اسے بچا لیں گے, نجات دیں گے اس کو بھی اس کے گھر والوں کو بھی سوائے اس کی بیوی کے, کانت من الغابرین, وہ ہوگی رہ جانے والوں میں. وَلَمَّا أَن جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا, اور جب وہ ہمارے ایلچی جو ہیں وہ پہنچے حضرت لوط کے پاس, سِیءَ بِهِمْ, ان کو دیکھ کر وہ پریشان ہوئے, وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا, اور ان کا دل جو بہت تنگ ہوا, خوبصورت لڑکوں کی شکل میں آئے تھے. وَقَالُوا لَا تَخَفْ وَلَا تَحْزَنْ, انہوں نے کہا نہیں آپ نہ کوئی خوف کھائیں اور نہ کوئی رنجیدہ ہوں, اِنَّا مُنَجُّوكَ وَأَهْلَكَ, ہم تو آپ کو نجات دینے کے لیے آئے ہیں اور آپ کے گھر والوں کو, اِلَّا امْرَأَتَكَ کا, سوائے آپ کی بیوی کے, کانت مِنَ الْغَابِرِينَ, وہ پیچھے رہنے والوں ہی میں ہے. اِنَّا مُنزِلُونَ عَلَىٰ أَهْلِ هَذِهِ الْقَرْيَةِ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ, ہم نازل کرنے والے ہیں اس بستی کے رہنے والوں پر ایک آفت, ایک عذاب آسمان سے, بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ, پر سبب اس فسق کے اور فجور کے اور گندگی کے جو وہ کر رہے تھے. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً, اور ہم نے چھوڑ دیا اس میں سے, اس بستی میں سے کوئی نشانی جو ہے وہ اس وقت تک موجود ہوگی جب کہ قرآن نازل ہوا ہے, اسی لیے کہ قرآن کہتا ہے بار بار تم گزرتے ہو ان بستیوں کے کھنڈرات کے اوپر سے, بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل سے کام لے. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُ شُعَيْبًا, اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو. فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ, اور انہوں نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو, وَارْجُوا الْيَوْمَ الْآخِرَ, اور دیکھو آخرت کے دن کی, قیامت کے دن کی انتظار میں رہو, امید میں رہو, وہ قیامت کا دن آ کر رہے گا. وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ, اور زمین میں فساد مچاتے مت پھرو. فَكَذَّبُوهُ ہو, تو انہوں نے اس کو جھٹلا دیا, فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ, تو انہیں آ پکڑا ایک زلزلے نے, فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ, تو وہ اپنے گھروں کے اندر پڑے رہ گئے اوندھے ہوئے. وَعَادًا وَثَمُودَ, اسی طرح عاد اور ثمود, وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُم مِّن مَّسَاكِنِهِمْ, اور تمہیں معلوم ہے کہ ان کے مسکن کہاں تھے, تمہارے لیے واضح ہیں کہاں رہتے تھے یہ, کہاں آباد تھے. بَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, اور شیطان نے ان کے لیے ان کے برے اعمال کو, مشرکانہ افعال کو مزین کر دیا تھا, اسی میں مگن تھے, خوش تھے. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ, اور روک دیا تھا انہیں اللہ کے صحیح راستے سے, صراط مستقیم سے, جو صراط توحید ہے اس سے. وکانو مستبصرین, حالانکہ وہ تھے بہت ہوشیار, بہت غور کرنے والے, سوچنے والے, بڑے دانشور تھے, لیکن یہ کہ یہ بڑے دانشور جو ہے کسی جگہ ایسا بھی ہوتا ہے, بہت بڑا عقل مند انسان جو ہے وہ اپنے ناک کے نیچے کے پتھر سے ٹھوکر کھاتا ہے. یہ اور اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے وہ ہمارے آج کل کے سائنسدان ہیں, کتنی باریکیاں دیکھ رہے ہیں اس کائنات کی, سب کچھ دیکھ لیا, اللہ نظر نہیں آتا.
कहां से कहां देख रहे हैं, कितनी बड़ी बड़ी टेलीस्कोप्स हैं और कितने ट्रिलियन ट्रिलियन वो लाइट ईयर्स के ऊपर दरियाफ्त कर रहे हैं कि नया सितारा वजूद में आ गया, सब कुछ हो रहा है, लेकिन यह कि इन तमाम चीजों को देखने के बावजूद उनका दिमाग अल्लाह की तरफ मुंतकिल नहीं होता। यह है कि एक तरफ से अंधे है, एक आंख खुली है एक आंख अंधी है। तो अगरचे वो भी थे बड़े होशियार मुस्तबसरीन, यानी इस्तिफसार जो है ये बाबे इस्तिफाल देखना बड़े गौर से देखा करते थे, मुशाहदा करते थे, ऑब्जर्व करते थे, सब कुछ थे, बाकी सब कुछ नजर आया उन्हें, ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने अफकार की दुनिया में सफर कर ना सका, वो सारी जो है वो सितारों की गुजरगाहें जो है उनकी तहकीक हो रही है, लेकिन यह कि मैं खुद कौन हूं, कहां से आया हूं, कहां जा रहा हूं, मेरी जिंदगी का माल क्या है, उसका मकसद क्या है, बस पैदा होना, खाना पीना, जानवरों की तरह रहना और खत्म हो जाना, इज दैट ऑल, इज दैट द एंड ऑफ अवर एग्जिस्टेंस, क्या मौत पर हमारे वजूद का खात्मा हो जाएगा, तो क्या जिंदगी हुई, उम्र दराज मांग के लाए थे चार दिन, दो आरजू में कट गए, दो इंतजार में, कितना वक्त तो गुजर गया, बचपन के अंदर अभी फहम ही नहीं था, लड़कपन है उसके बाद नौजवानी है, उसके कुछ अपने ही और जो है उसका उसकी कैफियत होती है, जब जरा होश और शऊर आया है, एक जरा होश में आने के खताकार हैं हम, और उसके बाद फिर बुढ़ापा आ गया, और उसके बाद जो है निकले कहला यार बाद इल्मिन शया, बस यही जिंदगी है, ये अशरफुल मखलूकात है, ये मस्जूद मलाइक की जिंदगी ये है, नहीं, असल जिंदगी तो है तू इसे पैमाना इमरोज़ो फरदा से दनाव जावेदा पे हम दवा हरदम जवां है जिंदगी, वो जिंदगी तो अबदी है, ये तो उसका छोटा सा हिस्सा अलहदा करके एक इम्तहानी वक्फा बना दिया है, इसे एक इम्तहानी वक्फा है, तीन घंटे का नहीं, तीस साल का सही, बस इसके अलावा कुछ नहीं, क्वांटिटेटिव फर्क है, क्वालिटेटिव नहीं। वह कारून व फिरौन व हामान, और हलाक किया हमने कारून को भी और फिरौन को भी और हामान को भी, वलकद जाअहुम मूसा बिलबय्यिनात, उनके पास मूसा आए थे वाज़ह तालीमात लेकर, फस्तकबरू फिल अर्द, उन्होंने जमीन में तकब्बुर किया, व मा कानू साबिकीन, लेकिन यह कि वो हमारी पकड़ से बचकर निकल जाने वाले नहीं थे, हमसे आगे नहीं निकल सकते थे, फकुल्लना खज़ना बिज़म्बिही, हमने सबको पकड़ा उनके गुनाहों की पादाश में, फमिनहुम मन अरसलना अलैहिम हासिबा, तो इनमें वो भी थे कि जिन पर हमने ऐसी जोरदार हवा भेजी जिसमें पथराव था, वो हवा जो है उन पर पथराव कर रही थी, तो ये कौम लूत पर भी हुआ है और बाज़ हज़रात के नज़दीक कौम आद पर भी, सखरा अलैहिम सबअ लियालिन व समानियत अय्यामिन हुसूमन फतरल कौम फीसा सरअ, एक ऐसी तेज आंधी आई है सात रातें और आठ दिन चलती रही कि उसने उठा उठाकर पटखा है, और उसमें वो कंकर भी थे, वो बुलेट्स का काम कर रहे थे, जो छोटे और से बड़े पत्थर थे वो काम कर रहे थे मिसाइल्स का, तो ये सब के सब हलाक हो गए, फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा वमिनहुम मन अखज़तुस सैहा, और इनमें से वो भी थे कि जिनको एक चिंघाड़ ने आ पकड़ा, ये समूद और अहले मदियन थे, वमिनहुम मन खसफना बिल अर्द, इनमें वो भी थे कि जिन्हें हमने जमीन में धंसा दिया, ये कानून का मामला है जो सूरह कसस में आ चुका है, वमिनहुम मन अग़रकना, और वो भी थे जिन्हें हमने गर्क कर दिया, और गर्क करने के दो तरीके हुए, एक तो ये कि जो कौम आबाद थी कौम नूह जहां थी वही गर्क किया, वही का वही, लेकिन ये कि एक ये है कि फिरौन को और उसके फौज को और लाओ लश्कर को उनके महल से निकाल कर उनकी उनके शहरों से निकाल कर लाकर और दरिया समंदर में गर्क किया, वह मा कान अल्लाह यज़लिमहुम, लेकिन अल्लाह ताला उन पर जुल्म करने वाला नहीं था, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि ये तो वो खुद अपने ऊपर जुल्म कर रहे थे, मसल उल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया का मसल अल-अंकबूत, ये भी इसकी इस हिस्से की इन तीन रुकुओं की बड़ी अहम आयत है, तमसील है, मिसाल उन लोगों की कि जिन्होंने अल्लाह के सिवा किसी को अपना हिमायती बना रखा है, ये हिमायती गैर मरई भी हो सकते हैं, जैसे ये हमारी देवी है, ये देवता है, ये इसकी कृपा चाहिए, इसका इसकी नजर करम हो, ये हमारे जो औलिया अल्लाह हैं जरा उनकी तरफ से अगर कुछ हमें फैज पहुंच जाए, और ये भी होता है दुनिया में भी मादी एतबार से भी, और ये जो भी कॉज एंड इफेक्ट का सिलसिला उसके तहत भी, तो हम आखिर लोगों को अपना दोस्त समझते हैं, ये हमारे हिमायती हैं, ये हमारी मदद करेंगे, लेकिन वाकया ये है कि सिवाय एक अल्लाह की दोस्ती के बाकी सारी दोस्तियां जो हैं वो मकड़ी के जाले जितनी बस मजबूत हैं, इससे ज्यादा नहीं है, मसलुल लज़ीन तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया का मसलुल अंकबूत, जिन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपना पुष्ट पना और मददगार बनाया है, किसी और पर तवक्कुल है, किसी और पर सहारा है, अमरीका हमारी मदद करेगा, वो जो कुछ 71 में हुआ वो आपको मालूम है, वो बेड़ा उसका जहाज भी आ रहा था, लेकिन ये कि कोई मदद हमारी नहीं की गई, कोई नहीं है, कोई किसी का सहारा बनने वाला नहीं है, सहारा तो अगर कोई है तो वो अल्लाह है, लेकिन उसको तुमने छोड़ दिया, उसको सहारा नहीं बनाया,
مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا, یہ بکڑی بھی تو ایک گھر بناتی ہے, جالا بناتی ہے. وان اوهن البيوت الى بيت العنكبوت, اور سب جانتے ہیں کہ تمام گھروں میں سب سے زیادہ کمزور گھر وہ اس مکڑی کا گھر ہے. لو كانوا يعلمون, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. ان اللہ یعلم ما يدعون من دونه من شيء, اللہ خوب جانتا ہے کہ جس جس کو یہ پکار رہے ہیں اللہ کے سوا کوئی شے ہے ہی نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہ زبردست ہے حکمت والا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, اور یہ مثالیں ہیں کہ جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں لیکن نہیں سمجھتے ان سے مگر وہی لوگ کے جو علم رکھنے والے ہیں. خلق اللہ السماوات والارض, اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین تخلیق فرمائے. بالحق, حق کے ساتھ. ان فی ذلک آیۃ للمؤمنین, یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے. اب یہ جو بقیہ تین رکوع ہیں 21ویں پارے میں آ رہے ہیں, یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا اس میں دو لڑیاں ہیں بٹی ہوئی. ایک لڑی ہے خطاب اہل ایمان سے, یہاں ایک جگہ آپ کو مل جائے گا کہ براہ راست خطاب بھی ہے. یا عبادی الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا والا جو ہے کہ جو مدنی صورتوں میں جو خطاب کا صیغہ ہے وہ تو یہاں بھی نہیں آیا لیکن براہ راست خطاب کیا ہے. لیکن یہ کہ اگر گنتی کریں گے تو کچھ 10 احکام اور دیے گئے ہیں ان لوگوں کو جو دین کے لیے کسی محنت کے اندر, جد و جہد میں, اس کو غالب کرنے کی کسی کوشش میں, اس کی تحریک میں, اس کی دعوت میں لگے ہوئے ہوں اور اس میں ان کے لیے مصائب ہوں, مشکلات ہوں, تکالیف ہوں, پریشانیاں ہوں, تو ان کے لیے کیا ہدایات ہیں. سب سے پہلی ہدایت, 100 ہدایتوں کی ایک ہدایت, اتل ما اوحی الیک من الکتاب, تلاوت کرتے رہا کرو اس شے کی جو وحی کی گئی ہے آپ کی جانب کتاب میں سے. یہی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ کہف میں بھی. وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. وہی بات, سب سے بڑا سہارا بندہ مومن کا کیا ہے؟ اللہ پر جتنا یقین ہوگا, اللہ پر جتنا بھروسہ ہوگا, اللہ سے جتنا تعلق ہوگا اتنا ہی صبر کرے گا. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ, اور اللہ کے ساتھ تعلق کا سب سے بڑے ذریعہ یہ قرآن مجید ہے. طرفوا بأيديكم وطرفوا بيد الله, اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے, ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض, حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت کردہ حدیث ہے, حضور نے فرمایا یہ اللہ کی رسی ہے مضبوطی کے ساتھ تھام لو اس کو, یہ تنی ہوئی ہے زمین سے آسمان تک. تو وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, تو اس کے لیے یہ کہ قرآن پڑھا کرو. اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ, اور قرآن کے بعد نمبر 2 نماز قائم کرنا. یہ نماز جو ہے اقیم الصلاۃ لذکری, یہ سورہ طہٰ میں ہم پڑھ آئے ہیں, حضرت موسیٰ کو پہلی وحی ہو رہی ہے, پہلی گفتگو ہو رہی ہے کوہ طور پر. اقیم الصلاۃ لذکری, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یقیناً یہ نماز روکتی ہے بے حیائی کے کاموں سے بھی اور برے کاموں سے بھی. ولا ذکر اللہ اکبر, اور جان لو اللہ کا ذکر سب سے بڑی شے ہے. یہاں ذکر کو علیحدہ نہ سمجھیں, یہی ذکر ہے. قرآن جو ہے از ذکر ہے, ہم نے سورہ ہجر میں دیکھا از ذکر, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, تو ذکر میں سب سے پہلے قرآن ہے. نمبر 2 اقیم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. قرآن تو ہے ہی مجسم ذکر, نماز ذکر کے لیے ہے. اور تیسری چیز کیا ہے؟ ادعیہ معصورہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, زندگی کا ہر کام کرتے ہوئے دعا ہے. آپ بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا ہے, نکل رہے ہیں تو دعا ہے, گھر سے باہر جا رہے ہیں دعا ہے, گھر میں داخل ہو رہے ہیں دعا ہے, شیشہ دیکھا ہے تو دعا ہے, کپڑے بدلے ہیں دعا ہے, ہر کام کیجئے. لیکن یہ کہ آپ کا اس وقت اللہ کے ساتھ ذہنی رشتہ قائم رہتا ہے. چوتھے نمبر پر جو بھی اور حضور نے فرمائے ہیں, یہ 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور اللہ اکبر, یہ بھی ذکر ہے. تو یہ تمام شکلیں ذکر کی ہیں, صرف کسی ایک شے کو ذکر نہ سمجھے. ہمارے ہاں یہ بن گیا بس اللہ اللہ کر رہے ہیں تو ذکر ہے, نہیں. ذکر میں سب سے پہلے قرآن کی تلاوت ہے. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. ایک تو یہ ہدایت ہو گئی, اللہ خوب جانتا ہے جو تم کر رہے ہو. دوسری ہدایت, ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی احسن, جنہیں پہلے تم سے کتاب دی گئی تھی ان سے جھگڑا مت کرو مگر بہترین طریقے پر. ان سے بات کرو تو بڑے ہی اسلوب سے کرو, خوبصورتی سے کرو, بات کو سمجھانے کے لیے کرو, ان کی توہین نہ ہو, ان کے جذبات کو آپ بھڑکنے نہ دیں, ان میں حمیت جاہلی جو ہے اپنی امکانیت تک تو کوشش کریں کہ وہ بھڑکے نہ, باقی پھر وہ جو کرتے ہیں اللہ کے ہاں وہ ذمہ دار ہوں گے. لیکن ان سے گفتگو کرو تو بڑے عمدگی کے ساتھ کرو,
اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ سوائے ان کے جو ظلم میں سے نا انصافی پر تل گئے ہوں. اب یہ استثناء جو دو معنی میں ہے, ایک تو یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ کہ ان سے مجادلہ کرو ہی نہ, اور دوسرے یہ کہ اگر ان کے ساتھ کسی وقت کوئی سختی بھی کرنی پڑے, کوئی سخت جملہ بھی کہنا پڑے تو اجازت ہوگی. جہاں معلوم ہو جائے کہ یہ ہٹ دھرمی کے اوپر جو ہے آ گیا ہے تو وہاں اس دونوں کا امکان پیدا ہو جائے گا. وقولو, لیکن تمہیں ان سے کہنا کیا ہے یہ بھی سمجھ لو, تاکہ اب اس کو یہ سمجھیے کہ یہ ہمیں مسلمانوں میں جب کام کرنا ہے, مسلمان سو گئے ہیں بھول گئے اپنے سبق, انہیں یاد دلانا ہے تو اسی انداز میں انہیں یاد دلانا ہے. قولو آمنا باللذی انزل الینا وانزل الیکم, ان سے کہو بھائی ہم تو ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو تمہاری طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو آپ کی طرف نازل کیا گیا. وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ, اور یہ تو نہیں ہے کہ ہمارا خدا کوئی اور ہے تمہارا خدا کوئی اور ہے, ہمارا الہ اور تمہارا الہ ایک ہی تو ہے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, اور ہم تو اسی کے سامنے فرما بردارانہ اپنا سر جھکا چکے ہیں. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ, اے نبی اسی طرح ہم نے آپ کی جانبی کتاب نازل کی ہے. فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ, تو وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے یہود اور نصارہ, ان میں بھی وہ لوگ ہیں جو اس پر ایمان لائیں گے یا جو ایمان لا رہے ہیں. جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ آئے تھے کچھ لوگ جو حبشہ سے ایک وفد کی شکل میں, اور مکے والوں نے انہیں ستایا بھی, استہزاء بھی کیا, لیکن وہ لوگ وہ تھے جو پہلے حضرت عیسیٰ پر ایمان رکھتے تھے, عیسائی تھے, اور اب محمد پر بھی ایمان رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دوہرا اجر دیا, مرتین. وَمِنْ هَؤُلَاءِ مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ, اور ان میں سے یعنی مشرکین مکہ میں سے بھی بہت سے لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں اور ابھی لا رہے ہیں یا لائیں گے. وَمَا يَجْهَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ, اور ہماری آیات کا انکار تو نہیں کرتے سوائے وہی کہ جو ناشکرے ہیں اور جو کفر کر اڑ گئے ہوں. اب ایک اور دیکھیے دلیل, اب یہ حصہ جو ہے یہ دوسری ڈوری آ گئی کہ جس میں روح سخن جو ہے مشرکین کے ساتھ رد و قضا والی بات ہے. وما کنت تتلو من قبلہ من کتاب, ارے نبی آپ تو اس سے پہلے اس قرآن کے آپ پر نازل ہونے سے پہلے آپ کوئی کتاب پڑھتے ہی نہیں تھے, آپ دنیا بھی اعتبار سے پڑھے ہوئے آدمی ہیں ہی نہیں, آپ نے تعلیم حاصل کی نہیں, لکھنا پڑھنا سیکھا نہیں. ولا تخطہ بیمینہ کا, نہ ہی آپ اپنے داہنے ہاتھ سے کچھ لکھتے تھے, کوئی کتاب لکھتے تھے, نہ پڑھتے تھے نہ لکھتے تھے. اذن لرتاب المبتلون, تو اس شکل میں تو ان کو جو اس کو باطل قرار دے رہے ہیں یہ لوگ جو جھوٹے کہہ رہے ہیں محمد کو, اس شکل میں تو پھر ان کے پاس کوئی کا کوئی شک کرنے کی گنجائش ہو جاتی کہ یہ بڑا لکھنے پڑھنے والے آدمی تھے, مشق کرتے کرتے بہت اچھی چیزیں بھی لکھنے لگے ہیں, اب ان کی زبان جو ہے منج گئی ہے, قلم جو ہے وہ منج گیا ہے, لہذا آپ قرآن جیسی شے بھی تصنیف کر لی انہوں نے. اگر پہلے سے یہ عمل ہوتا, لیکن تم تو جانتے ہو کہ ہمارے اس نبی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم انہوں تو کبھی لکھنا پڑھنا سیکھا ہی نہیں. وما کنت تتلو من قبلہ من کتاب, اے نبی آپ تو نہیں پڑھا کرتے تھے اس کتاب سے پہلے کوئی کتاب. ولا تخطہ بیمینک, نہ آپ اسے اپنے داہنے ہاتھ سے لکھتے تھے. اذا لارتاب المبتلون, تب تو ان لوگوں کو شک کرنے کی گنجائش پیدا ہو جاتی. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, بلکہ یہ تو آیات بینات ہیں بڑی روشن ان لوگوں کے سینوں میں جنہیں علم دیا گیا ہے, وہ جانتے ہیں سابقہ جو کتابوں والے ہیں. وما یجہد بآیاتنا الا الظالمون, اور ہماری آیات کا انکار نہیں کرتے مگر وہی جو ظالم ہیں. وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ, اور وہ کہتے ہیں کہ کیوں نہیں نازل کی جاتی ان کے اوپر کوئی نشانیاں ان کے رب کی طرف سے. وہی باتیں جو مستقل طور پر چلی آ رہی ہیں. قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ مِنْدَ اللَّهِ, نبی کہہ دیجئے نشانیوں کا اختیار کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُّبِينٌ, اور میں تو صرف واضح طور پر خبردار کر دینے والا ہوں. أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ, کیا ان لوگوں کے لیے یہ نشانی کافی نہیں ہے کہ اے محمد ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کر دی ہے جو ان کو پڑھ کر سنائی جا رہی ہے؟ کیا یہ قرآن معجزہ نہیں ہے؟ کتنی مرتبہ ان کو چیلنج کیا گیا اس قرآن جیسی ایک صورت ہی بنا لاؤ, 10 صورتیں بنا لاؤ, کیا یہ معجزہ نہیں ہے؟ کیا یہ عاجز نہیں آ چکے ہیں؟ اولم یکفہم, تو کیا یہ نشانی ان کے لیے کافی نہیں؟ اگر تو حق کا طالب ہو, ہدایت کا طالب ہو, تو یہ نشانی بھی کافی ہے. اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمت وذکرٰ لقوم یؤمنون, یقیناً اس میں رحمت ہے اور یاد دہانی ہے, تذکیر ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو مانتے ہیں. قل کفا باللہ بینی وبین شہیدن بینکم شہیدن, کہہ دیجئے میرے اور تمہارے درمیان اللہ کافی ہے بطور گواہ, وہ جانتا ہے کہ اس نے مجھے رسول بنایا ہے, وہ جانتا ہے کہ قرآن اس نے مجھ پر نازل کیا ہے. یعلم ما فی السماوات والارض, وہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. والذین آمنوا بالباطل, اور وہ لوگ جو باطل پر ایمان رکھتے ہیں. وکفروا باللہ, اور اللہ کا کفر کرتے ہیں. اولئک هم الخاسرون, یقیناً وہی لوگ ہوں گے جو خسارے پانے والے ہیں. ویستعجلونک بالعذاب, یہ جلدی مچا رہے ہیں کہ لے آؤ عذاب.
ولولا اجل المسمى، اور اگر پہلے سے ایک وقت معین طے نہ ہو چکا ہوتا، لجاءهم العذاب، تو پھر ان پر عذاب آ چکا ہوتا. ولا یاتینہم بغتتا، اور وہ ان پر آئے گا تو اچانک آئے گا. وہم لا یشعرون، اور انہیں پتہ بھی نہیں ہوگا. یستعجلونک بالعذاب، یا نبی پھر دوبارہ یہ الفاظ آئے، نوٹ کیجئے، بہت لطیف بات ہے، یہ عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں. وَإِنَّ جَهَنَّمَ مُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، حالانکہ جہنم ان کا احاطہ کر چکی ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی شہر کے باہر دشمن آ چکا ہو اور اس نے محاصرہ کر لیا ہو، شہر والوں کو پتہ ہی نہ ہو. تو اس طریقے سے وہ چونکہ غیر مرئی ہے جہنم، نظر نہیں آ رہی، ورنہ حقیقت میں تو جہنم ان کا احاطہ کر چکی ہے. یوم یغشاہم العذاب، جس دن کے عذاب ان کو آ کر ڈھانپ لے گا، ان پر چھا جائے گا. من فوقہم ومن تحت ارجلہم، ان کے اوپر سے بھی اور ان کے نیچے سے بھی، ان کے قدموں کے نیچے سے بھی. ویقول ذوقوا ما کنتم تعملون، اور پھر کہا جائے گا چکھو اپنے کرتوتوں کا مزہ. اب یہاں وہ تیسری ہدایت آ رہی، دو پہلے میں نے گنوائی تھی. اتل ما اوحی الیک من کتاب ربک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر. دوسری، ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی هی احسن الا الذین ظلموا منہم. اب دیکھیے تیسری، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فإیای فاعبدون. اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے ہو، پورے مکی قرآن میں یہ آئے تھے براہ راست خطاب، یا آئے گی آگے چل کر، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم. بس یا ایھا الذین آمنوا، یہ مکی مدنی دور کی اصطلاح ہے. یا عبادی الذین آمنوا، بڑا اس میں جو ہے نا بڑی عنایت ہے، شفقت ہے. اے میرے وہ بندو جو مجھ پر ایمان لائے ہو، ان ارضی واسعت، میری زمین بڑی کشادہ ہے. کیا معنی ہے؟ اگر مکے میں تم پر تمہارا قافیہ تنگ کر دیا گیا ہے، اگر مکے میں زندگی تمہارے لیے محال کر دی گئی ہے توحید پر رہتے ہوئے، چھوڑ دو مکے کو. یہ ہجرت کا اشارہ ہے. در حقیقت ہجرت حبشہ جو ہے یہ اس کی طرف رہنمائی ہے اس آیت کے اندر، کہ چلے جاؤ، اگر یہاں برداشت سے باہر ہو رہا ہے، تمہارے لیے ناقابل برداشت اگر ہو رہا ہے یہاں کا معاملہ، اور نہیں مزید تو ہندر پاتے، تو اس ملک کو چھوڑ، اس جگہ کو چھوڑ دو. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ، میری زمین بڑی کشادہ ہے. فیا فاعبدون، پس صرف میری ہی بندگی کرو. چوتھی ہدایت، کل نفس ذائقۃ الموت. دیکھو موت تو آنی ہی آنی ہے، آج آ جائے کل آ جائے، آج نہ آئے کل آ جائے گی. آخر عمار اور یاسر کو ابو جہل نے اگر فرض کرو کہ ذبح کر دیا ہے، تو فرض کیجئے کہ چند دن اور جیتے تو موت تو پھر بھی آنی تھی نا. تو کل نفس ذائقۃ الموت، اگر یہ بات ذہن میں رہے کہ موت تو آنی ہی آنی ہے، آج نہیں تو کل، تو پھر بھی انسان جو ہے اس کے اندر ہمت بنی رہے گی کہ میں خامخواہ اپنی زندگی بچانے کے لیے حق کو چھوڑوں اور باطل سے ساتھ باز کروں، اس سے مصالحت کروں. ثم الینا ترجعون، اور پھر تم ہماری طرف لوٹا دیے جاؤ گے. پانچویں بات، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنۃ غرفا. ہمارے اس وعدے پر پختہ یقین رکھو کہ جو ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے، ہم لازماً ان کو جگہ دیں گے اس جنت کے بالا خانوں میں. جو سورہ فرقان کے آخری رکوع میں آیا تھا، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، انہیں غرفہ بالا خانہ ملے گا. تو من الجنت غرفا، جروں کے بالا خانے ملیں گے جنت کے. تجری من تحت الانہار خالدین فیہا، جس کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. نعم اجر العاملین، کیا ہی اچھا ہوگا عمل کرنے والوں کا اجر. چھٹی بات، الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون، وہ لوگ کہ جو صبر کریں اور اپنے رب پر توکل کریں. صبر کرو اور توکل کرو، دو ہی چیزیں ہیں. جو آئے جھیلو، صبر کرو، برداشت کرو، اور جو کچھ کرنا ہے اس میں توکل اللہ پر ہو، اپنی ذات پر نہیں، اپنی طاقت پر نہیں، اپنی صلاحیت پر نہیں، اپنی ذہانت پر نہیں، اپنی فطانت پر نہیں، اپنی لیاقت پر نہیں، سارا توکل اللہ، نہ مادی اسباب و وسائل پر. اگلی ہدایت اور آ رہی ہے، وَقَائِمٌ مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا، یہ بھی نہ سمجھو کہ تمہارا رزق جو ہے کسی کے قبضے میں ہے، وہ روک دے گا اور تمہیں کیا کھاؤ گے کیا پیو گے. وَقَائِمٌ مِّن دَابَّةٍ، تم دیکھتے نہیں کتنے حیوانات ہیں زمین میں، لا تحمل رزقها، کیا وہ اپنا رزق اٹھائے پھرتے ہیں؟ بڑا پیارے الفاظ ہے انجیل میں، متی کی انجیل میں حضرت مسیح علیہ السلام کا جو پہاڑی کا واعظ ہے، اس میں انہوں نے اپنے شاگردوں سے خطاب کر کے کہا، کیوں فکر کرتے ہو کہ کیا کھاؤ گے کیا پیو گے؟ جنگل کی چڑیوں کو نہیں دیکھتے، نہ وہ کاشت کرتی ہیں، نہ ہل چلاتی ہیں، نہ بیج بوتی ہیں، نہ فصل کاٹ کر کہیں رکھتی ہیں، نہ کھتے بھرتی ہیں، پھر بھی میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ خالی پیٹ صبح گھر سے نکلتی ہیں، شام کو آسودہ ہو کر آ جاتی ہیں. تو جو رب تمہارا، جو رب ان کو چڑیوں کو کھلا رہا ہے، وہ تمہیں نہیں کھلائے گا؟
और क्यों फिक्र करते हो कि क्या पहनोगे, लिबास कहां से मिलेगा, जंगल की शोषण को नहीं देखते कि जितना खूबसूरत लिबास उसको अल्लाह ने देख रखा है, ये जो भी पौधे हैं और जो फूल हैं उनके। तो सुलेमान भी अपनी सारी शान और शौकत के बावजूद वैसा मुलब्बस न था, वैसा खूबसूरत लिबास तो सुलेमान को भी मयसर नहीं था जो अल्लाह ने इन फूलों को दे रखा है। तो गौर करो, जो वो जमीन की इस घास फूस को, इन पौधों को इस कदर हसीन लिबास दे रहा है, उमदा लिबास दे रहा है, जो अभी है और कल नहीं होंगे, या ये कि काट कर और वो चूल्हों में जला दी जाएगी घास, तो क्या वो तुम्हें नहीं पहनाएगा? लेकिन तुम यकीन नहीं करते। तवक्कुल और ईमान, ये दोनों चीजें साथ साथ जाएंगी। जितना अल्लाह पर ईमान है उतना ही तवक्कुल होगा, जितना ईमान कमजोर है तवक्कुल भी नहीं हो सकेगा। तो अल्लज़ीन सबरू अला रब्बिहिम यतवक्कलून वकाय्यिम मिन दाबतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, ये सारे जो है चौपाए अपना रिस्क लिए नहीं फिरते, अल्लाह यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम, अल्लाह उन्हें भी रिस्क देता है तुम्हें भी देगा, वह हुवस समीउल अलीम, और यकीनन वो सब कुछ सुनने वाला जानने वाला है। ऐसा नहीं कि उसे मालूम ना हो कि मेरा बंदा भूखा है, मेरा वफादार, मेरा सिपाही, मेरे दीन के लिए काम करने वाला, उसे ये मालूम ना हो कि उसको एहतियाज है, उसकी कोई जरूरत है, वो नमालूम किसके दिल में डालेगा कि जो उसके लिए जरिया बना देगा उसको और उसकी जरूरत पूरी हो जाएगी। अब उसके बाद वो दूसरी कड़ी आ गई कि जिसमें फिर अब वो मुशरिकीन मक्का से वला इन सालता मन खलक समावत वल्अर्द वसखर शम्स वल्कमर, और इनसे आप पूछेंगे किसने पैदा किया आसमान और जमीन और किसने मुसखर किया सूरज और चांद को, यकूलुल्लाह, वो कहेंगे अल्लाह ने, फाना यू फकून, फिर कहां से ये लौटा दिए जाते हैं, अल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लह, या अल्लाह ही है कि जो अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रिस्क को कुशादा कर देता है और जिसके लिए चाहता है माप तोल कर देता है, कम कर देता है। इन अल्लाह बिकुल शैइन अलीम, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज पर हर चीज का इल्म रखता है। वला इन सअलता मन नज़ला मिन समाए मान फाहिया बिल अर्द मिन बादे मौतिहा, और अगर आप इनसे पूछेंगे किसने बरसाया आसमान से पानी और जिंदा किया जमीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद, लयकूलुल्लाह, वो कहेंगे फौरन अल्लाह ने किया, कुल अल्हम्दुलिल्लाह, कहो फिर कुल हम्द कुल शुक्र भी अल्लाह ही के लिए है, बल अक्सरहुम ला याकिलून, लेकिन ये लोग इनकी अक्सरियत अक्ल से काम नहीं लेती। अब अगली और हिदायत आ रही अहले ईमान के लिए, मा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवु व लाइब व इन्ना दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यालमून। देखो मुसलमानों, ये दुनिया की जिंदगी तो खेल कूद के सिवा कुछ नहीं, खेल है, कुछ जी का बहला लेना है, ये ड्रामा है जो हो रहा है, यहां बादशाह होता है कुछ अरसे के लिए बादशाह, जैसे ड्रामे में बादशाह होता है, लेकिन जब मरेगा तो क्या वो बादशाहत कहां रह जाएगी, ऐसे ही ड्रामे से निकल आएगा, लिबास उतार देगा, तो एक एक्टर का एक्टर है, चाहे वो फकीर था पहले उस ड्रामे के अंदर और दूसरा एक्टर जो है बादशाह था, बाहर निकलकर तीन घंटे के बाद दोनों के दोनों एक जैसे हैं, और वो ना वो बादशाह बादशाह है ना वो फकीर फकीर है, तो ये है पारसी सा है। लेकिन ये कि इन दारल आखिरत लहियल हयवान, यकीनन आखिरत का घर वो है असल जिंदगी, जिंदगी वो है, लौ कानू यालमून, काश के हमें मालूम होता, लौ कुन्ना नालमो, काश के हमें मालूम होता, ये भी नोट कर लीजिए। आखिरत को सिर्फ मान लेना कि हाँ आखिरत है, बासे बादल मौत है, ये काफी नहीं है, ये मालूम हो कि असल जिंदगी वही है। मैंने जो उसकी तशबीह जो है बयान की है बाद मौके पर, कि एक किताब होती है, एक उसका दीबाचा भी होता है, उसका कोई जमीमा भी होता है, छोटा सा जमीमा। हमारा जो तसव्वुर है वो ये कि असल किताब जिंदगी तो ये दुनिया की जिंदगी है, हाँ एक जमीमा अब लगा हुआ है आखिरत का, उसकी अहमियत हमारे नजदीक इतनी है, जमीमा है बस, दुनिया की जिंदगी असल जिंदगी है। होना क्या चाहिए कि ये दुनिया की जिंदगी तो दीबाचा है, असल किताब जो है वो आखिरत की जिंदगी है, ये रेशो प्रोपोर्शन कम से कम। हालांकि वैसे तो फाइनाइट और इनफाइनाइट के दरमियान को रेशो प्रोपोर्शन हो ही नहीं सकती, एक लामहदूद जिंदगी और एक महदूद जिंदगी, क्या क्या इसमें रेशो प्रोपोर्शन होगी। लेकिन यह कि फिर भी अगर कोई करनी है तो दीबाचा और किताब, किताब जिंदगी असल मौत के बाद खुलेगी, ये दीबाचा है, ये मुकदमा है। हमने क्या समझा, असल जिंदगी किताब जिंदगी ये है, हां एक जमीमा भी इसके साथ है जिसका नाम आखरत है। फैजा रखे वो फिलफुल, फिर उन्हीं मुशरकिन से फिर खिताब हो रहा है, और यह मजमून कई बार आ चुका है, जब ये सवार होते हैं कश्ती में, दाउल्लाह मुखलसीन अल्लाहुद्दीन, तो फिर ये अल्लाह ही को पुकारते हैं उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हुए, फलम्मा नजाउ मिनल बर, और जब अल्लाह ताला इन्हें निजात दे देता है खुशकी की तरफ, इज़ाहु युश्रिकून, तो फिर ये शिर्क करना शुरू कर देते हैं, लियकफुरू बिमा आतैनाहुम, ताकि ये नाशुक्री करें और कुफ्र करें हमारी दी हुई नेमतों के, वले यतमत्तऊ, ताकि बस मजे उड़ा लें, फसौफ यालमून, फिर ये जान लेंगे।
الحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. اصل حقیقت اس وقت کھلے گی. اولم يروا اننا جعلنا حرما امنا, یہ پھر اہل ایمان سے کہا جا رہا ہے, کیا یہ دیکھتے نہیں کہ ہم نے حرم کو ان کے لیے امن کی جگہ بنا دیا ہے. وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ, اور لوگ جو ہیں اچک لیے جاتے ہیں ان کے ارد گرد سے. باقی عرب کے اندر تو امن و امان تھا ہی نہیں. اَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ بِنِعْمَتِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ, تو کیا یہ باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کی نعمت کا یہ کفران کر رہے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ, اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جس نے کوئی چیز گھڑ کر اللہ کی طرف منسوب کر دی, اور اسی طرح وہ شخص کہ جس نے اللہ کی طرف سے آئے ہوئے حق کی تکذیب کر دی جبکہ اس کے پاس آیا. یہ دونوں ہم بدن جرم ہیں. یعنی اگر میں جھوٹ موٹ قرآن جو ہے خود تصنیف کر کے اللہ کی طرف منسوب کر رہا ہوں تو مجھ سے بڑا ظالم اور گناہگار کوئی نہیں. لیکن یہ بھی سوچ لو, اگر واقعتاً یہ اللہ کا کلام ہے جو میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں اور تم اس کی تکذیب کر رہے ہو تو تم سے بڑا ظالم کوئی نہیں. الیس فی جہنم مثوى للکافرین, تو کیا جہنم ہی میں ٹھکانہ نہیں ہے ان کافروں کا. اور آخری آیت جو ہے پھر اسی سیغے میں, لَنَهْدِيَنَّ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا, اہل ایمان کے دل جوئی کے لیے گھبراؤ نہیں, پریشان نہ ہو. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, وہ لوگ کہ جو ہماری راہ میں جہاد کریں, محنت کریں, کوشش کریں, جدوجہد کریں, قربانیاں دیں, اشار کریں, انہیں مطمئن رہنا چاہیے. ہمارا پختہ وعدہ ہے, موکد وعدہ ہے, ہم لازمن ان کی رہنمائی کریں گے اپنے راستوں کی طرف. لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اور یقیناً اللہ تعالیٰ ساتھ ہے اہل احسان کے جو اللہ تعالیٰ کے پر ایمان اور یقین اس درجے کا رکھتے ہوں اور اس کے لیے تن من دھن لگانے کے لیے تیار ہوں, تو اللہ ان کے ساتھ ہے. یعنی اللہ کی نصرت ساتھ ہے, اللہ کی مدد ساتھ ہے, اللہ کی تائید ساتھ ہے. سورة الروم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم, غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء وهو العزیز الرحیم وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. یہ سورہ روم جو ہے اس میں آغاز میں جو مضمون آیا ہے وہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ ایک تاریخی پس منظر بھی ہے اس کا, اور ایک بہت بڑی پیشن گوئی تھی کہ جو ان آیات میں کی گئی تھی کہ جو پھر صحیح صحیح ایگزیکٹلی جیسے کہ پیشن گوئی اللہ نے کی تھی ان آیات میں وہ پوری ہوئی. یہ آپ ذہن میں رکھیے کہ بہت طویل عرصے تک, کئی سو برس تک تاریخ کے اندر, جب یہ ایرانی امپائر بنی ہے کہ خسرو سے سائرس سے کے زمانے سے 2500 سال پہلے جو بادشاہ تھا ذوالقرنین, تو ایک بڑی سلطنت یہ تھی اور دوسری بڑی سلطنت جو تھی وہ سلطنت روما تھی. سلطنت روما کا سب سے بڑا حصہ تو خیر روم جو یورپ کے اندر تھا, لیکن یہ کہ یہ ترکی کا پورا علاقہ اور مغربی میڈیٹرینین کے ساتھ ساتھ جو ساحل ہے یہ ان کے پاس ہوتا تھا. ان دو حکومتوں میں جیسے سی سو ہوتا ہے, جھولا جھول رہی تھی تاریخ. کبھی ایرانیوں میں کوئی زوردار طاقتور بادشاہ اٹھا با صلاحیت, اس نے حملہ کیا اور رومیوں کو دھکیل دیا وہ یورپ کے اندر اور ایشیا خالی کرا لیا. کبھی رومیوں میں کوئی زبردست طاقتور کوئی بادشاہ اٹھا جو کہ جس کے اندر صلاحیت تھی وہ آ کر ایرانیوں کو دھکیلتا ہوا پیچھے لے جاتا تھا. تو اس طریقے سے یہ سی سو جو ہے یہ کئی سو برس تک جاری رہا. حضور کی بعثت کے زمانے میں ایسا معاملہ ہوا ہے کہ سن 614 میں, 602 سے لے کر 614 تک, اور حضور کی ولادت ہوئی 571 میں, یعنی جب حضور کی عمر 31 برس تھی اس سے لے کر اور 45 برس کی عمر تک ایک مسلسل جنگ چلی ہے ان دونوں کے مابین, روم اور ایران کی. لیکن سن 614 میں ایک بڑی زبردست شکست دی. کہ خسرو پرویز, کہ خسرو ثانی وہ اپنے آپ کو کہتا تھا, پہلا کہ خسرو تو تھا ذوالقرنین اور ثانی میں ہوں اب. بہرحال یہ ایک بڑا باصلاحیت حکمران تھا, اس نے شکست دی ہے رومیوں کو بہت بری طرح. شام میں اب یہ چونکہ رومی عیسائی ہو چکے تھے, سن 300 عیسوی میں یہ عیسائی ہو چکے تھے, یروشلم ان کا مقدس مقام تھا لیکن نام رکھا ہوا تھا ایلیا. سن 70 میں جو یروشلم کو انہوں نے برباد کیا تھا تو اس کے بعد ہیڈریان ایک رومن امپرر تھا جس نے کہ دوبارہ آباد کیا یروشلم کو, اور لیکن اس کا نام بدل دیا, اب یروشلم نہیں تھا یہ, اس کا نام تھا ایلیا. ایلیا میں ان کی وہ صلیب بھی تھی جو ان کے عقیدے کے مطابق حضرت مسیح علیہ السلام کو جس پر صلیب دی گئی تھی, ان کا مقدس مقام تھے یہ.
इन सब से भी इनको खदेड़ दिया, तकरीबन तुर्की से भी निकाल दिया, इस्तांबुल जो है कुस्तुनतुनिया उस पर भी अंदेशा हुआ कि शायद ईरानी हमला कर देंगे। इस हद तक रूमियों का हाल पतला हो गया। अब हो यह रहा था कि जो अरब में मक्के में इधर हुजूर की दावत है शुरू हो चुकी है, 5 बरस हो गए हुजूर को दावत देते हुए, या ये क्या 15 बरस होने को आए हैं, लेकिन होता यह था कि ये मुशरिकीन मक्का ये समझते थे कि ईरानी तो हमारे भाई हैं, वो मुशरिक हैं, आतिश परस्त हैं, और ये नसरानी जो हैं, ये ईसाई जो हैं, ये मुसलमानों के करीब तर हैं, इसलिए कि ये ईसा को मानने वाले, मूसा को मानने वाले, तो ये लोग जो है उनसे करीब हैं। तो वो बंगले में जा रहे थे कि मुसलमानों तुम्हारे जो साथी हैं या तुम जैसे जो लोग हैं तुम्हारे करीब के लोग पिट रहे हैं, देखो हमारे साथी जो हैं वो बड़े फतेहमंद हो रहे हैं, वो आग के पूजने वाले, वो मुशरिक जो ना मूसा को मानते हैं ना ईसा को मानते हैं ना तौरात को मानते हैं ना इंजील को मानते हैं, उन्होंने तुम्हें तुम्हारे उन साथियों को किस तरीके से खदेड़ दिया है, शिकस्त दी है। तो उस पर मुसलमानों को सदमा हुआ, इस पर यह आयात नाजिल हुई कि अगर चेस्वत तो फिर वाकई सूरत की बन गई है, लेकिन चंद ही सालों के अंदर यह सूरत बदल जाएगी और यह कि रूमियों को गलबा हासिल हो जाएगा, यह पेशेंगोई की गई। इस पर फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने किसी काफिर मुशरिक से एक शर्त भी मान ली कि अगर ये कुरान की पेशेंगोई दुरुस्त साबित हुई तो तुम मुझे 100 ऊंट दोगे, और अगर गलत साबित हुई तो फिर मैं तुम्हें 100 ऊंट दूंगा। लेकिन हुजूर उन्होंने किए थे शायद 3-4 साल की ये अहद किया था, हुजूर ने कहा नहीं, बिदा का लफ्ज आ रहा है इसमें कि चंद सालों के अंदर बिदा का लफ्ज जो है वो 9 तक इतलाक होता है, तो 9 साल को रखो और शर्त जो है दोबारा अपनी उस 9 साल के हवाले से ऊंटों की तादाद भी बढ़ा दी गई, लेकिन यह कि फिर शर्त की मुद्दत 9 साल हो गई, लेकिन 9 साल के 9वें साल ही वो जो है वो जो पेशन गोई कुरान की थी वो सही साबित हुई। हिरकल जो था हिरकलियस हिरकल आजम उसने फिर लंबा चक्कर दिया बजाय इस रास्ते से आने के, वो बोहरा कैस्पियन की तरफ से होकर पीछे से होकर आया है और सरप्राइज अटैक किया उसने ईरान पर और बड़ी जबरदस्त शिकस्त दी ईरान को और अपनी शिकस्त का बदला चुका लिया और ये सारा इलाका शाम वगैरह का जो है वो उसने वागुदार करा लिया। और वही था जमाना जबकि मुसलमानों को मैदान बद्र में फतह हासिल हुई। तो ये शिकस्त दो खुशियां जमा हो गई मुसलमानों के लिए कि एक तो ये कि जो उनके करीब तर थे यानी ईसाई उनको फतह हासिल हो गई मुशरिकीन के साथ के मुकाबले में कि जो मुशरिकों से करीब तर थे आतिश परस्त थे, दूसरे ये कि खुद उन्हें फतह हासिल हो गई फतेह मुबीन अल फुरकान आ गया बदर का, उसका जिक्र है इन आयात में। अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम, रूमी मगलूब हो गए फी अदनल अर्ब करीब की सरजमीन में, वो जोग्राफिया तो आपको दिखाया था नक्शा जदीरा नुमाए अरब और उसके ऊपर एक तरफ शाम है एक तरफ इराक है और उधर इराक के साथ में ईरान है, तो करीब जजीरा दुबई अरब से करीब तरीन ममालिक है। फी अदना लर्ज करीब के मुल्क में रूमी गालिब आ गए, लेकिन वह हम मिन बाद गलबिहिम से यगलिबून, वो अपनी इस मगलूबियत के बाद अन करीब दोबारा गालिब आएंगे फी बिज़े सनीन चंद सालों में। और ये बिदा का लफ्ज़ जो है ये 9 तक पर इसका इतलाक होता है, 10 से कम 9। तो हुजूर ने इसीलिए कहा कि 9 साल चूंकि तुम शर्त मांग रहे हो, शर्त उस वक्त तक शर्त लगाना हराम करार नहीं दिया गया था, अभी ना जुए की हुरमत आई है ना शराब की हुरमत आई है, इसलिए उसमें आप को ताज्जुब ना करें कि हजरत अबू बकर ने शर्त लगाई। तो फरमाया अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम फी अदना लर्द वहुम मिन बाद गलबिहिम सयगलिबून फी बिज़ सनीन लिल्लाहि अल-अम्रु मिन क़ब्ल व मिन बाद, अल्लाह ही का इख्तियार था, अल्लाह ही के हाथ में था सारा मामला पहले भी और बाद में भी। यौम यफ़रहुल मोमिनून, उस रोज अहले ईमान खुशियां मनाएंगे। एक खुशी तो इसकी होगी कि ईसाइयों को फतह हो गई आतिश परस्तों पर और बेनसरिल्लाह अल्लाह की मदद भी आएगी इनके पास, यानी गज़वा बदर का नस्र नहीं आया लेकिन अहले ईमान को जो है उस वक्त फरहत हो गई बेनसरिल्लाह अल्लाह की मदद से, यंसुरु मन यशा वो मदद करता है जिसकी चाहता है, वह हुवल अज़ीज़ुर रहीम और वह जबरदस्त है रहम फरमाने वाला। वादल्लाह ये अल्लाह का वादा है, ये होकर रहेगा। ला युखलिफुल्लाह वादहु, अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन अक्सर लोग इल्म नहीं रखते। ये है वो 6 आयात के जो उस मौके पर नाजिल हुई हैं, और इसको समझ लीजिए कि ये तकरीबन 614 ईस्वी जबकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देते हुए तकरीबन 5 बरस हो गए थे, 610 में 5वां बरस था, 610 में आप पर वही शुरू हुई है और फिर 9 बरस के बाद वो गज़वा बदर भी हुआ और इनको भी फतह हासिल हो गई। यालमून ज़ाहिर मिन हयात दुनिया, ये लोग जो है अब ये बाकी तो जो मदनी सूरत मक्की सूरत है सूरह रूम और ये बहुत मुशाबे है सूरह नहल के, अल्लाह ताला की नेमतों के हवाले से अल्लाह ताला तस्कीर में आला इल्लाह के हवाले से इसका मज़मून वही है बुनियादी।
یا نمون ظاہر من الحیات دنیا، یہ لوگ دنیا کی زندگی کے بھی صرف ظاہر کو جانتے ہیں، وہم عن الآخرت ہم غافلون، اور آخرت سے یہ بالکل ہی غافل ہیں. یعنی دنیا کی زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ یہ مدراۃ الآخرہ ہے، دنیا کی زندگی کی بھی اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ کھیتی ہے جس میں بونا ہے آخرت میں کاٹنے کے لیے. وہ یہ بھول گئے کہ یہ آخرت کی کھیتی ہے، باقی جو ظاہر ہے اس کا کھاؤ پیو عیش کرو، بس یہی ان کے سامنے رہ گیا ہے، اور آخرت ان کے ذہنوں سے بالکل اوجھل ہو گئی ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا یہ اپنی ذات میں غور نہیں کرتے؟ وان ما خلق اللہ السماوات والارض وما بینہما الا بالحق، نہیں پیدا کیا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو جو کچھ بھی ان دونوں کے مابین ہے مگر حق کے ساتھ، واجل مسمى، اور ایک وقت معین تک کے لیے. یہ دائمی نہیں ہے، ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اور یہ ایسے ہی کار عبس نہیں ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وان كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون، اور یقینا بہت سے لوگ جو ہیں اپنے رب سے ملاقات کا انکار کرتے ہیں. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، تو کیا یہ لوگ زمین میں گھومے پھرے نہیں ہیں کہ وہ دیکھتے کہ کیا انجام ہوا ان کا جو ان سے پہلے تھے؟ کانوا اشد منہم قوتاً، وہ کہیں زیادہ تھے شدید ان کے مقابلے میں قوت میں. وَأَثَارُوا الْأَرْضَ وَعَمَرُوهَا، اور انہوں نے زمین کو کاشت کیا اور اس کو آباد کیا، اکثر مِمَّا عَمَرُوهَا، اس سے کہیں زیادہ جتنا کہ انہوں نے آباد کیا ہے. وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، اور ان کے پاس بھی آئے تھے ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر اور واضح تعلیمات لے کر. فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ، تو اللہ تعالیٰ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا. وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، بلکہ انہوں نے خود اپنی جانوں پر آپ ہی ظلم کیا. ثُمَّ كَانَ عَاقِبَةَ الَّذِينَ أَسَاءُوا السُّوءَ، پھر اس کے بعد جن لوگوں نے برے کام کیے، بری روش اختیار کی، تو ان کا پھر انجام بھی برا ہوا. أَنكَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلایا. وَكَانُوا بِهَا يَسْتَهْزِئُونَ، اور وہ اس کا ٹھٹھا کرتے رہے. اللہ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ، اللہ تعالیٰ پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے، ثم یعیدہ بار بار آیا ہے. اس کا ترجمہ کہیں میں حال میں کر رہا ہوں اور کہیں مستقبل میں. فعل مضارع جو عربی زبان میں، وہ دونوں کو کور کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کیسے پیدا کرتا ہے؟ پہلی مرتبہ اور پھر دوبارہ پیدا کرتا ہے، یعنی فصل ہے ایک ہوئی ہے، پھر اس کے بعد دوسری ہوئی ہے، تیسری ہوئی ہے، اور یہ بھی ہے کہ دوبارہ پیدا کرے گا، یعنی آخرت میں. ثم الیہ ترجعون، پھر تمہیں اسی کی طرف لوٹ جانا ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ، جس روز قیامت قائم ہو جائے گی مجرم اس روز جو ہیں بالکل مایوس ہو کر رہ جائیں گے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شَفَاعَةٌ، اور نہیں ہوں گے ان کے شریکوں میں سے کوئی بھی ان کے لیے شفاعت کرنے والے. وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ، اور خود یہ بھی اس روز پھر اپنے ان شرکا کا کفر کریں گے جب دیکھیں گے کہ وہ ہمارا کوئی مدد کرنے کو تیار نہیں. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ، جس روز قیامت قائم ہوگی اس روز یہ تقسیم ہو جائیں گے، پولرائزیشن ہو جائے گی، علیحدہ علیحدہ ہو جائیں گے. کیا ہوگی پولرائزیشن؟ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، تو وہ لوگ جو ایمان لائے تھے اور جنہوں نے نیک عمل کیے تھے، وہ ہوں گے باغ میں، اور وہاں ان کی آؤ بھگت ہو رہی ہوگی، توازو ہو رہی ہوگی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا اور ہماری آیات کو جھٹلایا تھا اور آخرت کی ملاقات کا انکار کیا تھا، فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ، تو وہ عذاب میں حاضر کر دیے جائیں گے، پکڑے ہوئے گرفتار کر کے عذاب میں لا کر حاضر کر دیے جائیں گے. فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ، یہ اسی انداز میں دیکھیے سورہ نحل میں یہ آیت آئی تھی، بس اور انعام میں بھی. پھر اللہ ہی پاک ہے اس وقت بھی جب تمہیں شام ہوتی ہے، تم شام کرتے ہو، وحینۃ تصبحون، اور جب کہ تم دوپہر ہوتی ہے، وحینۃ تصبح، جب صبح کرتے ہو. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اسی کے لیے ہے حمد اور تعریف آسمانوں میں اور زمین میں. وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ، اور رات کے وقت بھی، اور جب کہ دوپہر ہوتی ہے، ظہر کا وقت ہوتا ہے. یہ بھی نمازوں کے اوقات ہی کے حوالے سے، صبح کے وقت کی نماز ہے، شام کے وقت کی نماز ہے، رات کی نماز ہے، ظہر کی نماز ہے. یخرج الحی من المیت، وہ نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے. انڈا بے جان شے ہے، اس میں زندگی کے کوئی آثار موجود نہیں ہے، اس میں سے چوزہ برآمد ہوتا ہے جاندار. ویخرج المیت من الحی، اسی طرح مرغی سے انڈا برآمد ہوتا ہے، اور بھی جو بہت سی چیزیں کہ جو نکل رہی ہیں. ویحیی الارض بعد موتہا، اور وہ زندہ کر دیتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد،
وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ، اور اسی طریقے سے تم کو بھی نکال لیا جائے گا قبروں سے، زمین میں جہاں تم دفن ہوگے، جہاں تمہارے اجزاء تحلیل ہو چکے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے اس مردہ زمین میں سے جیسے فصل نکال لیتا ہے تمہیں نکال لیا آئے گا. بارک اللہ لکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.